बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को हुक्म दिया है कि पीटीआई का इंतखाबी निशान बहाल कर दिया जाए। ये इंटरिम आर्डर है पेशावर हाई कोर्ट का। और वो जज साहब कौन हैं पेशावर हाई कोर्ट के, जिन्होंने ये हुक्म जारी किया है। और नवाज शरीफ के कागजात नामजदगी जांच पड़ताल होगी है और किसी ने उन पर एतराज़ नहीं किया। अब क्या एतराज़ हो सकता है और आगे इनकी पोजीशन अहलियत नहलियत वाला जो मामला है वो कहाँ तक जा सकता है। लेकिन इससे पहले हम बात करेंगे कि पीटीआई के सीनियर नायब सदर और इमरान खान के वकील सरदार लतीफ़ खान खोसा ने ये ऐलान किया है कि तोशाखाना केस में इमरान खान की नाअहली ख़त्म करवाने के लिए आज सुप्रीम कोर्ट से रिव्यू किया जाएगा। तोशाखाना केस का आपको पता ही है कि जनाब इन्होंने घड़ियाँ-छड़ियाँ जो है उनकी मालियत जो है वो ज़ाहिर नहीं की थी। इलेक्शन कमीशन में जो असासे जमा करवाते हैं, जो गोशवारे जमा करवाते हैं, और उसकी बुनियाद पे उन्होंने इनको झूठा डिक्लेयर करके इनके खिलाफ इस्तगासा जो है, कंप्लेंट जो है, वो ट्रायल कोर्ट को भेजी थी, सेशन कोर्ट को। और फिर उसमें इनको ट्रायल मुकम्मल होने के बाद 3 साल कैद की सज़ा हुई थी और कुछ जुर्माना हुआ था। और उस सज़ा की बुनियाद पर आइन के आर्टिकल 63 1H के तहत इलेक्शन कमीशन ने इनको 5 साल के लिए नाअहल करार दे दिया था। और फिर ये अपील में गए हुए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इनकी अपील पर इनको जो सज़ा हुई थी, कैद की सज़ा जो सेंटेंस हुई थी, वो उन्होंने मुअत्तल कर दी थी। यानी दूसरे लफ्ज़ों में ये कह सकते हैं आप कि इनकी ज़मानत मंजूर हो चुकी हुई है उस केस में, तोशाखाना केस में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से। लेकिन फिर ये चाहते थे कि कन्विक्शन भी ख़त्म की जाए, क्योंकि जो आइन का आर्टिकल 63 है उसके तहत उसमें ये लिखा हुआ है कि अगर कोई शख्स कन्विक्ट हो जाता है 2 साल या 2 साल से ज़्यादा अरसा के लिए, तो फिर वो इलेक्शन लड़ने के या अवामी नुमाइंदगी के लिए नाअहल हो जाता है। सज़ा पूरी होने के बाद 5 साल तक वो नाअहल रहता है। और उसी आर्टिकल के तहत, उसी कन्विक्शन की बुनियाद पे इलेक्शन कमीशन ने इनको नाअहल कर रखा है। ये दोबारा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गए थे जनाब, इन्होंने कहा कि जनाब वो कन्विक्शन भी ख़त्म कर दें, तो उन्होंने वो इनकी जो दरख्वास्त थी वो मुस्तरद कर दी थी। अब ये कह रहे हैं कि हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने क्यों इनकी जो कन्विक्शन मुअत्तल करने वाली दरख्वास्त थी मुस्तरद की थी, इस पर मैं एक पूरा विला कर चुका हूँ, कानूनी पोजीशन बता चुका हूँ। तो अगर सुप्रीम कोर्ट से इनको कोई रिलीफ मिलता है, कन्विक्शन ख़त्म हो जाती है, तो ये अपनी नौयत का पहला केस होगा। इससे पहले कभी नहीं हुआ। सेंटेंस मुअत्तल हो जाती है, कन्विक्शन मुअत्तल नहीं हो सकती। कन्विक्शन बरकरार रहना को आप आसान लफ्ज़ों में ये समझ लें कि उसका जुर्म बरकरार है। और आइन के आर्टिकल 63 के तहत जो नाअहली होती है वो जुर्म की बुनियाद पे, कन्विक्शन की बुनियाद पर होती है। लुगत में ना जाएं कि लुगत में इसके क्या मायने लिखे हैं। सादा से अल्फाज में इसको मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। और अगर सुप्रीम कोर्ट से इन्हें कोई रिलीफ मिल जाता है और इनकी कन्विक्शन भी मुअत्तल हो जाती है, तो ये मुल्क की अदालती तारीख का पहला वाक़या होगा कि किसी मुजरिम की कन्विक्शन जो है वो भी मुअत्तल की गई हो। आज तक नहीं हुआ। ये 1990 से मसला चला आ रहा है और 1990 में सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने ये डिक्लेयर कर दिया था। और उसके बाद बहुत सारी जजमेंट्स हैं जिन्होंने उसी जजमेंट की बुनियाद पर यह फैसला दिया है कि किसी भी हाल में कन्विक्शन जो है वो मुअत्तल नहीं हो सकती। सेंटेंस यानी सज़ा, कैद वगैरह, जुर्माना वगैरह मुअत्तल हो सकता है, लेकिन कन्विक्शन जो उसका जुर्म बरकरार रहता है। कुछ एक जजमेंट्स बाद में ऐसी आई जिनमें ये कहा गया है कि जनाब जब आप अपील फाइल करते हैं और सेंटेंस मुअत्तली की दरख्वास्त करते हैं, तो उसके साथ ही आपको वाज़े तौर पे ये दरख्वास्त भी करना चाहिए कि जनाब इनकी जो कन्विक्शन है वो भी मुअत्तल की जाए। लेकिन आज तक किसी की कन्विक्शन मुअत्तल हुई नहीं है। और इन्होंने जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में जाना है, तो इन्होंने जाके बताना है कि जनाब उस फैसले में ये सुकम है। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये वाज़े तौर पर लिखा था कि जनाब जो आपने अपील फाइल की थी और इंटरिम रिलीफ मांगा था, उसमें आपने कन्विक्शन मुअत्तली की कोई इस्तदा नहीं की हुई। ये कहते हैं हमने ज़बानी इस्तदा की थी। वो कहते हैं जनाब तहरीरी तौर पे भी कोई नहीं, ज़बानी तौर पे भी कोई सज़ा नहीं। अब ये सुप्रीम कोर्ट जाते हैं और सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं तो फिर अगर
ان کو ریلیف مل جاتا ہے تو پھر دیکھنا پڑے گا جناب انہوں نے کاغذات کہاں سے جمع کروائے ہیں۔ اگر کاغذات جمع ہی نہیں کروائے پھر تو یہ الیکشن لڑ ہی نہیں سکتے، وہ ٹائم ہی گزر گیا ہوا ہے۔ ویسے تو بہت مشکل ہے، لیکن اگر بفرض محال ان کی کنوکشن جو ہے وہ سپریم کورٹ سے معطل ہو جاتی ہے تو پھر دیکھنا یہ پڑے گا کہ انہوں نے کاغذات نامزدگی کہاں سے جمع کروائے ہیں۔ اگر کاغذات نامزدگی جمع نہیں کروائے ہیں انہوں نے تو پھر تو یہ موجودہ جو عام انتخابات ہیں، جنرل الیکشن، ان میں حصہ نہیں لے سکیں گے۔ اس کے لیے پھر انہیں انتظار کرنا پڑے گا۔ بہرحال دیگر بہت سارے ان کو فوائد جو ہیں، سیاسی فوائد، وہ حاصل ہو سکتے ہیں، لیکن سر دست یہ جنرل الیکشن میں مجھے یہ لگ رہا ہے کہ حصہ نہیں لے سکیں گے۔ بہرحال یہ تو ہو گیا نا وہاں سے اگر ہو جاتی ہے، لیکن ایک اور کیس ہے جن میں عمران خان صاحب کو جو سزا ہے وہ دنوں کی بات مجھے لگ رہی ہے، اور وہ کیس ہے، بڑا مضبوط کیس ہے، وہ ہے توہین الیکشن کمیشن کیس۔ اگر اس میں سزا ہو جاتی ہے، چاہے دنوں کی ہو یا مہینوں کی ہو، چند دنوں کی یا چند مہینوں کی ہو، پھر بھی اس میں بھی یہ نااہل ہو جائیں گے۔ اور توہین عدالت والا کیس، توہین الیکشن والا وہی کیس ہے جس کی اڈیالہ جیل میں آج کل جو ہے سماعت ہو رہی ہے۔ الیکشن کمیشن نے جو کاز لسٹ جاری کی ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جناب آج 27 دسمبر کو عمران خان اور جو فواد چودھری صاحب ہیں ان پر فرد جرم عائد کی جائے گی، اور فرد جرم عائد ہونے کے بعد دنوں کی کارروائی ہوتی ہے۔ یہ وہی کیس ہے جس میں عمران خان نے ان کو چیف الیکشن کمشنر کے بارے میں جو باتیں کی ہوئی ہیں، برا بلا کہا ہوا ہے، انہوں نے کہا جیسے نوکر ہے۔ فواد چودھری نے بھی اسی طرح باتیں کی ہوئی ہیں، یہ ملا ہوا ہے نواز شریف کے ساتھ، نون لیگ کے ساتھ اور پی ڈی ایم کے ساتھ، اس طرح کی باتیں آپ نے سنی ہے۔ وہی انہی کی بنیاد پہ ان کے خلاف توہین الیکشن کا جو ہے وہ کیس چل رہا ہے، اور الیکشن کمیشن کی توہین پر وہی سزا ہوتی ہے، اور الیکشن کمیشن اسی طرح کارروائی کرنے کا مجاز ہے قانونی طور پر جس طرح ہائی کورٹ کارروائی کرتی ہے توہین عدالت کی۔ تو بہرحال یہ بھی بڑا مضبوط کیس ہے۔ اگر ادھر سے یہ کنوکشن ان کی معطل ہو جاتی ہے تو یہاں سے ان کی جو نااہلی ہے وہ شروع ہونے والی ہے۔ اب آتے ہیں جناب نواز شریف صاحب۔ نواز شریف صاحب نے حلقہ این اے 130 لاہور سے کاغذات نامزدگی داخل کروائی، اور ان کی جانچ پڑتال ہوئی ہے، اور جانچ پڑتال کے بعد کوئی آبجیکشن جو ہے وہ کسی طرف سے فائل نہیں کیا گیا۔ سردار لطیف کھوسہ نے ایک دو دن پہلے ہی یہ بات کر دی تھی کہ نواز شریف کے کاغذات نامزدگی پر ہماری طرف سے، پی ٹی آئی کی طرف سے اعتراض نہیں اٹھایا جائے گا۔ کاغذات کی جانچ پڑتال میں ریٹرننگ آفیسر نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ جناب تجویز کنندہ اور تائید کنندہ جو ہیں وہ موجود ہیں، ان کے دستخط جو ہیں انہی لوگوں کے دستخط ہیں، اور پھر جو انہوں نے بتایا ہوتا ہے کہ جناب میں یوٹیلٹی بلوں کا نادہندہ نہیں ہوں، کسی بینک کا نادہندہ نہیں ہوں، ایف بی آر میں میرا کوئی گھپلہ نہیں ہے، یہ ساری چیزیں آر او نے دیکھنی ہوتی ہیں۔ کوئی اعتراض کرے یا نہ کرے، یہ انہوں نے اپنے ثوابدیدی اختیار کے تحت ان چیزوں کو چیک کرنا ہوتا ہے آر او نے۔ لیکن جو نہلی والا معاملہ ہے، ان کے علاوہ جو نہلی والا اعتراض ہے، مثلا یہ کہ 62(1) کے تحت تاحیات نہل ہیں یہ، اور وہ کہیں گے جناب الیکشن ایکٹ میں ترمیم ہو چکی ہوئی ہے اور 5 سال بعد ہماری نہلی ختم ہو چکی ہوئی ہے، اور پھر یہ بھی ہے کہ یہ سپریم کورٹ میں ابھی معاملہ پینڈنگ ہے، 2 جنوری کو یہ کیس لگا ہوا ہے 7 رکنی بینچ کے سامنے کہ جناب جو پہلے تشریح کی تھی وہ درست ہے 5 رکنی بینچ نے کہ جناب 62(1) کے تحت نہلی سے مراد تاحیات نہلی ہے، جو الیکشن ایکٹ میں ترمیم کی ہے پارلیمنٹ نے، اس میں کہا ہے کہ 5 سال اس سے مراد ہے 5 سال تک نہلی، تو وہ فائق ہوگا، وہ غالب ہوگا، دونوں میں سے کس کی حیثیت جو ہے وہ نافذ العمل قانون کی ہے، یہ انہوں نے دیکھنا ہے۔ پہلے 5 رکنی تھا، اب 7 رکنی بینچ فیصلہ کرے گا، وہ نئے سرے سے تشریح بھی کر سکتے ہیں 62(1) کی۔ بہرحال یہ اب جو ہونا ہے یہ ہے کہ اب اعتراض نہیں کیا گیا، لیکن 30 دسمبر تک اعتراض ہو سکتا ہے۔ لیکن جس دن کاغذات کی جانچ پڑتال ہو رہی ہوتی ہے نا، اس دن جو اعتراض ہوتا ہے اس پہ فوری طور پہ ایکشن ہوتا ہے۔ بعد والا جو ہوتا ہے وہ الیکشن ریٹرننگ آفیسر جو ہے وہ اس کو مسترد بھی کر سکتا ہے، جیسے یہ دیوان غلام محی الدین صاحب کے کاغذات نامزدگی ایک دن پہلے داخل ہوئے، جانچ پڑتال جب ہو رہی تھی ان کی، تو وہ ایک صاحب جو آئے ہیں وہ 3 بجے کے بعد آ کے انہوں نے جناب آبجیکشن فائل کیا، تو جج صاحب نے 5 منٹ بعد وہ آبجیکشن جو ہے وہ خارج کر دی، درخواست خارج کر دی جو اعتراض کیا گیا تھا، اور ان کا جناب اب جانچ پڑتال مکمل ہو گئی ہے۔ یہی
معاملہ جو ہے میرا خیال ہے کہ نواز شریف والے معاملے میں ہو سکتا ہے۔ اب اس کے خلاف جو ان کے مد مقابل امیدوار ہیں وہ نہیں جا سکتے، جو الیکشن اپیلیٹ ٹریبیونل ہے اس میں نہیں جا سکتے جناب اس کے کاغذات کیوں منظور کیے۔ اگر اعتراض کیا ہوتا انہوں نے اور اعتراض مسترد کر دیتا پھر وہ جا سکتے تھے، جو ہائی کورٹ کے ججوں پر مشتمل الیکشن اپیلیٹ ٹریبیونل ہے وہاں جا سکتے تھے۔ اور ایک مسئلے کی بات میں یہ بتاؤں کہ جو کاغذات نامزدگی ہوتے ہیں نا ان پہ کوئی بھی ووٹر اعتراض کر سکتا ہے، لیکن ووٹر کا اعتراض اگر مسترد ہو جائے تو وہ داد رسی کے لیے الیکشن ٹریبیونل میں نہیں جا سکتا۔ الیکشن ٹریبیونل میں صرف مد مقابل امیدوار ہی جا سکتا ہے، اور وہ بھی اس صورت میں کہ اگر اس نے اعتراض کیا ہو کے سامنے۔ اعتراض اب بھی ہو سکتا ہے لیکن اس کے منظور ہونے کے چانسز نہ ہونے کے برابر ہیں۔ یہ سمجھے اب منظور ہو گئے ان کے کاغذات نامزدگی۔ اور اب آتے ہیں جناب جو پی ٹی آئی کے حق میں فیصلہ آیا ہے پشاور ہائی کورٹ سے۔ اچھا یہ نا ہمارے ایک بڑی بدقسمتی ہے، جب سے یہ ہم خیال جناب بلکہ ثاقب نثار صاحب کے دور سے یہ چلا آ رہا ہے، پہلے یہ کبھی نہیں سوچتے تھے جناب یہ کون جج ہے، یہ بس یہ دیکھ لیتے جناب لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ دے دیا، سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ دے دیا، سندھ ہائی کورٹ کا یہ فیصلہ آ گیا، ججوں پہ زیادہ دھیان نہیں ہوتا تھا۔ لیکن جب سے ثاقب نثار صاحب اور اس کے بعد آنے والے جتنے بھی چیف جسٹس صاحبان ہیں سب نے جس طرح گند کیا اور جس طرح ہم خیال بینچز بنائے اور جس طرح کے فیصلے کیے اور پی ٹی آئی کو جس طرح لاڈلا رکھا اور عمران خان کو بہت ہی لاڈلا رکھا، اس کے بعد جب بھی کسی عدالت میں کیس لگتا ہے تو سب سے پہلے جو رپورٹرز ہیں ہم یہ پوچھتے ہیں جناب کس جج کے پاس لگا ہے۔ اب پی ٹی آئی کے حق میں جو انٹرم آرڈر جاری ہوا ہے پشاور ہائی کورٹ سے، وہ جج صاحب ہیں کامران حجات میاں خیل صاحب۔ اب لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ جناب کامران حجات میاں خیل صاحب کون ہیں؟ کیا یہ کوئی پی ٹی آئی کے ساتھ تعلق ہے ان کا؟ کوئی قربت ہے عمران خان کے ساتھ؟ کیا معاملہ ہے؟ کون جج ہے یہ اتنا بڑا ریلیف پہلی پیشی پہ کیسے دے دیا گیا؟ اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں، پوچھ رہے ہیں لوگ۔ یہ جو کامران حجات میاں خیل صاحب ہے نا، یہ پی ٹی آئی کا جب دور تھا، خیبر پختونخوا میں ان کی حکومت تھی، تو انہوں نے ان کو ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا مقرر کیا ہوا تھا، یعنی یہ پی ٹی آئی حکومت کے ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا رہے ہیں۔ 11 فروری 2022 کو پشاور ہائی کورٹ کے ایڈیشنل جج کے عہدہ کا حلف اٹھانے سے پہلے یہ پی ٹی آئی حکومت کے خیبر پختونخوا میں ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل تھے، اور ایک سپریم کورٹ کے جج تھے مظہر عالم میاں خیل صاحب۔ بڑی عزت کمائی ہے ان صاحب نے، اور وہ ہم خیال بینچوں کے جو جج تھے ان سے برعکس ان کا رویہ ہوتا تھا اور ان کے برعکس ان کے فیصلے ہوتے تھے۔ تو مظہر عالم میاں خیل صاحب جو ہیں ان کے یہ بھتیجے یا بھانجے ہیں۔ اچھا ایک ان کا دوسرا تعارف بھی ہے، ایک شاہد حجات ایڈیشنل آئی جی ہوتے تھے سندھ کے، ان کی ساری سروس تقریباً ساری سروس سندھ کی ہے، اور وہ جو مرتضی بھٹو والا قتل کیس تھا اس میں بھی وہ گرفتار ہوئے تھے اور 3 سال تک وہ جیل میں بھی رہے تھے، اور پھر وہ 54 سال کی عمر میں وہ بیماری کا شکار ہوئے اور پھر وہ ہاسپٹل میں اللہ کو پیارے ہو گئے تھے۔ یہ شاہد حجات خان جو ایڈیشنل آئی جی تھے پولیس کے، ان کے یہ بھائی ہیں۔ اب جو جسٹس کامران حجات میاں خیل صاحب نے ججمنٹ جاری کی ہے، انٹرم آرڈر جاری کیا ہے، ایک تو اس میں انہوں نے یہ آبزرویشن دی ہے، بنیادی انسانی حقوق کی بات کی ہے کہ اگر کوئی شخص پی ٹی آئی کو ووٹ دینا چاہتا ہے اور پی ٹی آئی کا انتخابی نشان ہی موجود نہیں ہے بیلٹ پیپر پہ، تو اس شخص کا جو ووٹ دینے کا حق ہے وہ متاثر ہوگا، یہ بات انہوں نے کی۔ اور دوسری انہوں نے یہ بات کی ہے کہ جو حکم جو جاری کیا انہوں نے، جو آپریٹو پارٹ ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے الیکشن کمیشن کو یہ ہدایت کی ہے، ایک تو نوٹس جاری کر دیں سب کو 9 جنوری کے لیے، انہوں نے دوران سماعت یہ کہا کہ اس کی آئندہ سماعت جو ہے یہ ڈویژن بینچ کرے گا چھٹیوں کے بعد، اور نوٹس انہوں نے جاری کر دیا ہے 9 جنوری تک کے لیے، اور یہ بھی لکھ دیا کہ یہ جو حکم ہے یہ 9 جنوری تک نافذ عمل رہے گا۔ اب وہ الیکشن کمیشن کو یہ ہدایت کر رہے ہیں کہ جناب ان کا جو سمبل ہے، جو بلے کا نشان ہے، بیٹ کا نشان، وہ
बहाल कर दिया जाए, और फिर जो इनका सर्टिफिकेट है बतौर जमात वो जारी कर दिया जाए, यानी जो उनकी वेबसाइट है उस पर ये जारी कर दिया जाए कि ये सियासी जमात है और गौहर अली खान साहब इसके सदर हैं और ये इनका इंतखाबी निशान है। अच्छा, इससे अगर इनको इंतखाबी निशान ना मिलता तो फिर एक तो इनको ये होना था कि ये टिकट नहीं दे सकते थे, क्योंकि इलेक्शन कमीशन के हुक्म के बाद इनकी जो पूरी तंजीम है पीटीआई की वो तहलील हो गई थी। अब इन्होंने उनकी जो तंजीम है पूरी वो बहाल कर दी, यानी पूरी कैबिनेट जो है वो बहाल हो गई हुई है पेशावर हाई कोर्ट के फैसले से। अब बहुत सारे लोग बातें कर रहे हैं जनाब पेशावर हाई कोर्ट को इख्तियार है, बिल्कुल जनाब उसके पास इख्तियार है, और या तो इलेक्शन कमीशन उसको माने या फिर उसके खिलाफ अपील में जाए, या मुतासरा फरीक जो है अकबर एस बाबर वगैरह वो अपील में जाए। अपील का राइट बन गया है, क्योंकि इन्होंने भी उसी तरह का फैसला दिया है जैसे लाहौर हाई कोर्ट के अली बाकर नजफी साहब ने दिया था जब आरओस के वो नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिए थे, यानी वो हतमी फैसला एक तरह से कर दिया। इसी तरह इन्होंने भी एक तरह से हतमी फैसला कर दिया। जब हतमी फैसला इंटरिम ऑर्डर में वो रिलीफ मिल जाए जो हतमी तौर पे मांगा जाता है दरखास्त में, तो फिर उसके खिलाफ अपील का राइट मिल जाता है, वो सुप्रीम कोर्ट में भी जा सकते हैं। तो अब या तो वो ये हुक्म मानना पड़ेगा उन्हें, या फिर इसके खिलाफ अपील में जाना पड़ेगा। अगर अपील में ये आर्डर सस्पेंड हो जाता है तो फिर 9 तक, बहरहाल 9 जनवरी तक ये नाफिज़ अमल है। अगर 9 फरवरी को इसके उल्ट मामला हो जाता है तो फिर, लेकिन आमतौर पर होता नहीं, फिर जब एक दफ़ा स्टे हो जाए तो वो फिर वो फैसले के आखिर तक, हतमी फैसले तक जो है वो बरकरार रहता है। ये तो है कानूनी पोजीशन, और अपील का बहरहाल राइट जो है वो मौजूद है। जैसे इन्होंने पहली पेशी पे ही, यानी आज ही फाइल हुई, आज ही लगी, आज ही उन्होंने समाप्त की, और आज ही एक दिन में ही सेम डे उन्होंने वो फैसला जो है इलेक्शन कमीशन का वो मुअत्तल करके उन्हें कह दिया सिंबल भी दो और इसका जो अपनी वेबसाइट पे सर्टिफिकेट भी जारी करो। आप ये टिकट शिकट भी दे सकेंगे, और फिर जो खवातीन की मखसूस नशिस्तों के लिए उन्होंने फहरिस्त जमा करवाई हुई है वो स्टॉप की हुई थी उन्होंने, इलेक्शन कमीशन ने। अब वो फहरिस्त जो है वो नशिस्तों वाली जो फहरिस्त है उसकी जांच पड़ताल भी हो जाएगी अगर ये फैसला मुअत्तल नहीं होता। और अब ये पीटीए वाले एक बात कर रहे हैं कि जनाब हमारे जो तजवीज़ कनिंदगान और तायद कनिंदगान हैं उनको रिटर्निंग अफसर के सामने पेश होने नहीं दिया जा रहा है, जिसकी वजह से कागजात नामजदगी मुस्तरद हो रहे हैं। अब इन्होंने पीटीए वालों के सोशल मीडिया पे एक लाहौर हाई कोर्ट की जजमेंट चल रही है आबद शेख साहब की, और वो जजमेंट है 12 अप्रैल 2023 की, जब ज़िमनी इलेक्शन नहीं हुए थे उस वक्त की है। तो उसके मुताबिक ये कह रहे हैं कि जनाब अगर तजवीज़ कनिंदा और तायद कनिंदा मौजूद ना भी हो तब भी कागजात नामजदगी जो हैं वो मुस्तरद नहीं हो सकते, यानी ये वो कहते हैं वाहद वजह नहीं है। लेकिन ये जजमेंट अगर पढ़े उससे पता चलता है वो कुछ और इशू था, इन जैसा इशू नहीं है जैसे ये है। अब अगर आरओ ये कहता है कि जनाब ये साइन जो है जाली, या दूसरा बंदा एतराज़ कर देता है कि जनाब ये साइन जो है ये कह रहे हैं मुझे फ़लाँ बंदे ने तजवीज़ किया है मेरा नाम और फ़लाँ बंदे ने मेरे नाम की तईद की है, तो ये तो जनाब उनके दस्तखत ही नहीं है। आरओ फिर पूछेगा उनको बुला के जनाब ये आपके दस्तखत हैं, वेरीफाई करेगा, वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाता है। इसमें जो मामला है जो आबद शेख साहब वाले जजमेंट जिसका ये हवाला दे रहे हैं कि जनाब ज़रूरत ही नहीं तजवीज़ कनिंदा नूं जे तायद कनिंदा नूं पेश करने दी, वो जो जजमेंट है वो है मोहम्मद इकबाल केस। ये PP85 ईसा खेल का मामला था। ये मोहम्मद इकबाल साहब हैं, इन्होंने कागजात जमा करवाए थे और इनके जो तायद कनिंदा थे, तजवीज़ कनिंदा आ गए थे, तायद कनिंदा जो थे उनका कोई फौतगी हो गई थी और वो जनाजे पे गए थे, और उन्होंने ये कहा था आरओ से जनाब इंतज़ार कर लें, तो आरओ ने इंतज़ार नहीं किया था, कोई एतराज़ नहीं हुआ था, और आरओ ने कोई ऐसा नुक्ता नहीं उठाया था जनाब इनके दस्तखत नहीं है, ये बंदे नहीं हैं तजवीज़ कनिंदा और तायद कनिंदा। लेकिन उन्होंने इस बुनियाद पे कि जनाब उन्होंने वो मुस्तरद कर दिया जनाब तायद कनिंदा मौजूद नहीं है। तो वो हाई कोर्ट ने वो डिक्लेयर किया था कि जो इलेक्शन एक्ट का सेक्शन 62 सब सेक्शन 9D है उसके तहत वेरीफाई करना होता है, वेरीफाई करने के लिए बुलाना होता है उनको तस्दीक के लिए। अगर तस्दीक के ऊपर कोई सवाल ही नहीं उठता फिर आप ये वाहद वजह नहीं है कागजात नाम, उन्होंने ये वाहद वजह नहीं है, वाहद का लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया, ये वाहद वजह नहीं है कागजात नामजदगी मुस्तरद करनी, अन्ना धुंध काम नहीं कर सकते।
یہ وہ ججمنٹ تھی. یہ جو کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ ان کے بغیر ہو سکتا ہے، یہ حالات و واقعات اس کیس کے اور جو اب معاملات چل رہے ہیں، اگر ایسا ہو رہا ہے کہ جناب تجویز، یہ بھی تو سر تجویز کنندگان اور تائید کنندگان خود ہی پیش نہ ہو رہے ہیں. یہ تو پہلے بھی ویلا کرتے تھے نا، جناب ہمیں کاغذات جمع نہیں کروانے دیے جا رہے. اور سب سے زیادہ کاغذات نامزدگی جن لوگوں نے جمع کروائے ہیں، کل میں نے اعداد و شمار کے ساتھ بتایا تھا، وہ پی ٹی آئی والے ہیں. بہرحال جو انتخابی نشان ہے وہ 13 جنوری 2024 کو الاٹ ہونے ہیں، اور اس سے پہلے کئی دن ہیں. بڑا کچھ تھلے اوپر ہونا حال ہے. 13 جنوری تک جاندے جاندے لگ پتہ جانا ہے، کہتے ہیں لگ لو جانی ہے. اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ولاگ کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے. اللہ حافظ.